السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین میں ہوں یاسین زمان اور آپ دیکھ رہے ہیں آٹو کیڈ سول انجینئرنگ اینڈ جنرل نالج چینل. اللہ تعالیٰ کے فضل سے آج میں ایک نیو ٹاپک کے ساتھ آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوا ہوں جس میں آپ کو بتایا جائے گا کہ واٹر باؤنڈ کی کوانٹی ہم کیسے نکالتے ہیں. آئیے دوستو فرض کریں ہمارے پاس ایک روڈ ہے, کیونکہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ سب بیس کے بعد ہم اس کے اوپر جو ہے اسفلٹ سے پہلے ایک ہم جو ہے بڑا پتھر ہوتا ہے اس کی ہم ایک لیئر ڈالتے ہیں. تو ہم اس کے ڈالنے سے پہلے ہمیں اس کی کوانٹی معلوم ہونا چاہیے. جتنا بھی ہمارے پاس لینتھ ہو روڈ کی یا پارکنگ ایریا میں ڈالنا چاہتے ہیں تو ہمیں جتنی بھی ہمارا ایریا ہوگا اس کو ہمیں پہلے اس کی کوانٹی نکالنے کے بارے میں معلوم ہوگا, پھر ہم آسانی سے جو ہے مٹیریل منگا سکتے ہیں. ہاں یہ دوستو ہمارے پاس ایک روڈ ہے, اس کی لینتھ ہے 500 میٹر ہے, جبکہ اس کی ویڈتھ جو ہے 5 میٹر ہے, اور اس کی جو تھکنس ہے جو یعنی کہ 30 سینٹی کی لیئر میں ہم نے اس کو لے کرنا ہے. ہمیں واٹر باؤنڈ جو ڈالنا ہے وہ 30 سینٹی کی لیئر ڈالنی ہے. تو ہمیں کتنا مٹیریل چاہیے کہ ہم وہاں پر ہمارے پاس 500 میٹر کی لینتھ ہو, 5 میٹر اس کی چوڑائی ہو, جبکہ اس کی 30 سینٹی ہم نے جو لیئر ڈالنی ہے وہ ہو, تو ہم کتنا مٹیریل چاہیے کہ وہاں پر ہم یعنی کہ ہمارا ایریا جو ہے کمپلیٹ ہو سکے واٹر باؤنڈ کا. تو ہم کیسے نکالیں گے, ہم اس کی جو ہے والیوم نکالیں گے. سب سے پہلے ہم نے 500 کو 5 سے ضرب دی اور 30 سے ضرب دی, جو ہمارے پاس 0.30 تھا اس کو ہم نے آپس میں ضرب دی, تو ہمارے پاس اس کا جو والیوم ہے 750 m³ آ گیا. پھر ہمیں آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہمیں جو ہے واٹر باؤنڈ جو ہے اس کی یہ تو لوز مٹیریل ہے, جب اس کے اوپر رولر وغیرہ استعمال کریں گے تو یہ کمپیکٹ جب آپس میں بانڈ ہوگا تو ہمیں کچھ یعنی کہ ہمارے پاس جو تھکنس اگر ہم 31 سینٹی ڈالیں گے تو پھر ہی آ کر یہ 30 سینٹی پر رہے گی. تو ہم کیا کرتے ہیں, ہم ایک نارمل مقدار میں 3% ہم زیادہ واٹر باؤنڈ لے آتے ہیں. یعنی کہ اگر ہمیں فرض کریں ہمیں ایک بعد میں جو ہے 1 m³ بھی یعنی کہ ہمیں چاہیے ہوگا واٹر باؤنڈ, تو پھر تو ہمیں یعنی کہ زیادہ نقصان ہوگا, لیبر بھی انتظار کرے گی, دوبارہ مشین یعنی کہ وہاں پر جانا لے کر جانی پڑے گی. تو اس سے نقصان سے بچنے کے لیے ہم کیا کرتے ہیں, تقریباً جو ہمارے پاس مٹیریل آیا ہے اس کا 3% ہم زیادہ منگا لیتے ہیں, تو پھر ہم آسانی سے اس نقصان سے بھی بچ سکتے ہیں. کیا کرتے ہیں, جو ہمارے پاس مٹیریل آیا ہے تو یعنی کہ 750 آیا تھا, ہم اس کا جو ہے پرسنٹیج نکالیں گے, 1% نکال لیں گے, وہ ہمارے پاس 7.5 آ جاتا ہے. اس کے بعد ہم 3 سے اس کو ضرب دیں گے تو ہمارے پاس 22.50 آ گیا. ان کو جمع کر کے ہمارے پاس جو ٹوٹل آ گیا وہ 772.5 یعنی کہ 773 m³ یعنی کہ آ گیا ہمارے پاس مٹیریل آ جاتا ہے. تو یہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے, تو میٹر میں ہے, زیادہ تر پاکستان میں یا فٹ میں مٹیریل ملتا ہے, تو ہم کیا کریں گے, اس سینکڑے میں ملتا ہے تو ہم اس کے پہلے فٹ بنا لیں گے, پھر فٹ کو آگے سینکڑے میں کنورٹ کر لیں گے. اس طرح پھر ہم بتا سکیں گے آسانی سے کہ یہاں پر ہمیں اتنے سینکڑے جو ہے مٹیریل چاہیے. کیسے ہم نکالتے ہیں کہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ 1 m³ میں 35.32 m³ جو ہے وہ مٹیریل ہوتا ہے. تو ہم ایسا کرتے ہیں 35.32 فٹ ہوتے ہیں, ہم اس کے جو ہے جتنے 772.50 کو 35.32 سے ضرب دیں گے تو ہمارے پاس 272 یعنی کہ ہمارے پاس آ گیا ہے 27,284.70 m³ آ گیا. تو ہم اس کو پھر ہم نے کیونکہ یہ فٹ میں آ گیا, ہمیں تو مٹیریل زیادہ تر جو ہے وہ سینکڑے میں ملتا ہے, تو ہم کیا کرتے ہیں اس کو ہم 100 پر تقسیم کریں گے تو ہمارے پاس اس کے سینکڑے آ جائیں گے, یعنی کہ 273 سینکڑا آ جائے گا. تو ہم پھر آسانی سے ہم اس کو بتائیں گے کہ یہاں پر 273 سینکڑے چاہیے مٹیریل. پھر وہ آپ یعنی کہ جتنے گلاب لگے یا ٹریلے میں آ رہا ہے پھر ہم آسانی سے ہم منگا سکیں گے اتنے ٹریلے ہم جو ہے ہمیں ادھر مٹیریل چاہیے, کیونکہ سینکڑے کے حساب سے ایک ٹریلے میں کتنا سینکڑا آ رہا ہے اس کی بھی ہم اس کی لینتھ ویڈتھ اور ہائٹ کو ضرب دے کر اس کے سینکڑے نکال لیں گے, گلاب ہو یا ٹریلا ہو, پھر ہم بتا سکیں گے اتنے سینکڑے اتنے ٹریلے جو ہے یہاں پر مٹیریل چاہیے. 500 میٹر لینتھ ہو, 5 میٹر کوئی بھی ہمارے پاس لینتھ ہو سکتی ہے, ویڈتھ ہو کوئی بھی ہو سکتی ہے,
थिकनेस कोई भी हो सकती है, लेकिन हमें तरीकाकार मालूम होगा ही तो फिर हम आसानी से उसकी क्वांटिटी निकाल सकें। कोई भी एरिया हो सकता है, रोड हो, पार्क हो, कोई भी जहाँ पर हम आप मटेरियल ये वाटर बॉन्ड का यूज़ करना चाहते हैं, तो हम ऐसे यानी कि तरीकाकार मालूम होगा तो फिर हम आसानी से यानी कि निकाल कर बता सकेंगे कि यहाँ पर इतना मटेरियल इस्तेमाल होगा। दोस्तों आज का लेक्चर यही था। आप दोस्तों से गुजारिश है कि जिन दोस्तों ने हमारा चैनल लाइक सब्सक्राइब या शेयर नहीं किया वो लाइक सब्सक्राइब और शेयर करें, और अपने दोस्तों को भी कहें कि इनको लाइक और सब्सक्राइब और शेयर भी करें और कमेंट में अपनी राय का इजहार भी करें। शुक्रिया, मा असलाम।